السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں کراچی کا جو ایک مضافاتی جزیرہ ہے منوڑا اس کے اوپر جو لائٹ ہاؤس بنا ہے بنایا گیا ہے اس کے متعلق بات کروں گی شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرع لي صدري ويسر لي أمري وحل الأخدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم ان کا حمید و مجید لیکن جس وقت انگریز یہاں آیا اس وقت انہوں نے جو وہاں کے صاحب نظر لوگ تھے انہوں نے کراچی کے اطراف میں وہ جگہیں تلاش کیں جہاں پر کہ وہ کام کر سکیں انہی میں ایک شخص تھا انجینئر جیمز واکر اس نے دیکھا کہ جہازوں کو رات, رات کے وقت جہازوں کو راستہ دکھانے کے لیے یہاں پر کوئی انتظام نہیں تھا دیکھیں کراچی کے بندرگاہ اور ہے اور منوڑا کے بندرگاہ اور ہے نجانے اس نے کیا دیکھا ہوگا کہ اس نے کراچی کو کا انتخاب نہیں کیا بلکہ منورا کا کیا اور سن اٹھارہ سو نواسی ایٹین ہنڈریڈ ایٹی نائن میں اس نے یہ لائٹ ہاؤس پتھر کی عمارت سے تعمیر کیا پتھروں سے تعمیر کیا اس وقت کراچی بر صغیر کی تین سب سے زیادہ معروف بندرگاہوں میں سے ایک تھی اور اسے دنیا جیمز واکر نے دنیا کے سب سے طاقتور لائٹ ہاؤس بنانے کا جب تحیہ کیا تو چودہ لاکھ موم بتیوں کے برابر جو روشنی ہوتی ہے اتنے لیزر شعاؤں سے اس کو آراستہ کیا اس لائٹ ہاؤس کو اس کے کام کرنے کا طریقہ بہت آسان ہے اور اس کی دیکھ بھال بھی مشکل نہیں ہے یہ لائٹ ہاؤس بہت جدید ٹیکنالوجی سے آراستہ ہے یہاں جدید ترین آلات نصب ہیں اٹھارہ سو اکھتر میں اسی جزیرے پر یعنی منوڑا کے جزیرے پر بہت سے خوبصورت گھر بھی بنائے گئے فوجی آفیسرز کے لیے منوڑا میں تاریخی عمارتوں کی بحالی کی کام بحالی کے کام کرنے والی کمپنی نے اب یہاں پر کام شروع کیا ہے اور جو گھر ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھے ان کو پھر سے ان کی حالت بہتر بنائی جا رہی ہے جن میں بتایا جاتا ہے کہ اکیس تاریخی مکانوں کی حالت بہتر بنا لی گئی ہے اور ان کو بنوڑا کے اوپر آنے والے ٹورسٹ کے لیے ٹورسٹ ہاؤسز کے طور پر استعمال کیا جا رہا ہے اس منصوبے میں کمپنی کو کراچی پورٹ ٹرسٹ کا تعاون بھی حاصل تھا حقیقت بھی یہ ہے کہ اگر منوڑا کی طرف تھوڑی سی توجہ دی جائے تو اسے سیاحوں کے لیے ایک بہت ہی پرکشش مقام بنایا جا سکتا ہے اب اس کا میں بتا رہی ہوں کہ اس کی لائٹ کافی دور سے نظر آتی ہے یعنی منورہ کا جو لائٹ ہاؤس ہے اور بحری جہاز اس سے راستہ پتہ چل جاتا ہے ان کو کہ کون سی چیز کہاں ہے یعنی کراچی کی بندرگاہ کہاں ہے اور منورہ کی کہاں ہے وہ اپنے جہاز کو کس طرف لے جائیں جبکہ دیکھیں قرآن پاک میں جو مذکور ہے چیز راستہ دکھانے کے لیے وہ بروج ہیں اور سیارہ مریخ ہے سیارہ مریخ پروردگار کا عطا کردہ آسمان میں لائٹ ہاؤس ہے لیکن اب چونکہ زمانہ بدل گیا ہے اور یہ چیزیں پس پشت چلی گئی ہیں کہ آسمان کے ستاروں سے کیسے راستہ معلوم کیا جائے تو اب یہ لائٹ ہاؤسز جگہ جگہ دنیا میں بنائے گئے ہیں تو منوڑا پہ خالی یہ لائٹ ہاؤس نہیں ہے لائٹ ہاؤس تو ایک پرامیننٹ چیز ہے عظیم الشان جسے کہتے ہیں وہاں ایک بزرگ کا مزار بھی ہے مسجد ہے چرچ ہے گردوار دو گردوارے ہیں مندر ہیں اور بہت سی دوسری عمارتیں ہیں آ, میں یہ بتا دوں کہ آ, بحثیت مسلمان بزرگوار کا مزار تو آ, سال کے بارہ مہینے سجا رہتا ہے اور مسجد تو مسجد ہے آپ کو پتہ ہے کہ پانچ وقت کی نماز وہاں ہوتی ہے لیکن چرچ ہے اور گردوارے اور مندر یہ پس پشت چلے گئے تھے لیکن خاص طور سے آزادی کے بعد لیکن اب گردوارے مندر اور دوسری اہم عمارتیں سب کے سب کی رینوویشن ہو رہی ہے آپ یوٹیوب پہ ڈال کے بھی دیکھ سکتے ہیں منورہ کے اندر رینوویشن کیا ہو رہی ہے اس سلسلے میں کمپنی کے ایک مقامی فائیو سٹار ہوٹل والوں سے بات ہوئی اور ہوٹل والوں نے بھی یہی کہا کہ انتظامیہ اس بات پر اتفاق کرتی ہے کہ اگر یہاں ہوٹل کی نئی شاخ تعمیر کی جائے تو یہاں بہت زیادہ منافع کمایا جا سکتا ہے بات بھی صحیح ہے اگر آپ نیٹی جیٹی دیکھئے تو آ, یعنی میلہ لگا ہوتا ہے کم منوڑا جانے کے لیے سیکڑوں لوگ ہوتے ہیں خاص طور سے چھٹے کے دن تو بوٹ ملنی مشکل ہوتی ہے یہاں کا جو نیویل ہاؤس ہے اس وہاں سے نیول ہاؤس سے سمندر کا نظارہ بہت دلکش دکھائی دیتا تھا اس لیے وہاں پہ نیول ہاؤس سے تعمیر کیے گئے اور اس بندرگاہ کو اٹھارہویں صدی میں ہی یعنی کس کو منوڑا کی بندرگاہ کو اٹھارہویں صدی میں ہی استعمال کرنا شروع کر دیا گیا تھا کیونکہ انگریز آ گیا تھا لیکن یہاں آنے جانے والوں کو بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا اب جو صورتحال ہے وہ بالکل مختلف ہو گئی ہے وہاں پر ایک عظیم الشان پارک بنایا گیا ہے اور اس پارک بالکل باہر کی طرز پر اور اسے ویسے ہی سہولیات سے آراستہ کیا گیا ہے جیسا کہ یورپی ملکوں میں پبلک پارکس کو بنایا جاتا ہے بس یہاں میں اور وہاں میں فرق یہ ہے کہ یہاں پہ ہر چیز عوام کے لیے مفت ہوتی ہے جب جب کہ وہاں پہ ہر چیز عوام کے کھال نوچ لینے کے لیے ہوتی ہے تو بہرحال کہیں پانچ سو ٹکٹ ہے تو کہیں سو ٹکٹ ہے تو کہیں پچاس ٹکٹ ہے ہر چیز دیکھے تب جا کے کراچی کے لوگ یا آؤٹ ڈور جو ٹورسٹ ہیں وہ سب آتے ہیں اور وہاں کی دلکشی سے فائدہ اٹھاتے ہیں یہاں پر وہ عمارتیں بنائی گئیں جو کہ بے مثال تھیں لیکن چونکہ انہیں چھوڑ دیا گیا ان کے حال پر کسی بھی حکومت نے وہاں پہ توجہ نہیں دی اس لیے وہ سب کھنڈر بن گئیں لیکن پھر بھی جو عمارتیں ٹھیک ہیں ان عمارات پہ کام ہو رہا ہے اور بہت تیزی سے ہو رہا ہے مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ العزیز ہمارے کراچی کی یہ جو بندرگاہ ہے یہ جو جزیرہ ہے منوڑا یہ ایک دن بے مثال تفریحی مقام بھی بن جائے گا اور حکومت کے لیے یہ ریونیو حاصل کرنے کا بھی بہترین ذریعہ ہوگا ٹھیک ہے اس کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی وہ آخر و دعوانہ. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خیر المرسلین و علی طیبین الطاہرین اللہ پاک میرے وطن کو ہر قدم پہ کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے اللہ پاک میرے شہر کے لوگوں کو میرے وطن کے لوگوں کو بہترین حالات عطا فرمائے زندگی گزارنے کے لیے آمین سم آمین الہی آمین